श्री साहिबा, पाकिस्तान हमेशा से ये बोल रहा था हर महाज के ऊपर, और आज यूएन के एक्सपर्ट्स ने भी ये तस्लीम कर लिया है कि भारत का जो बयानिया है वो झूठा है और उसको रद्द कर लिया है। तो अब ये पाकिस्तान की कितनी बड़ी जीत समझती हैं आप सिफारती महाज पर? जी बिल्कुल, मैं समझती हूँ ये पाकिस्तान की बहुत वाज़े और बड़ी जीत है। ये एक संगे मील है इन द सेंस के इन्होंने 5 डिफरेंट रैपोर्टर्स ने अपनी रिपोर्ट और रूलिंग दी है, और भारत के तो जितने भी मौक़िफ़ हैं सिंतास मुआहदे के हवाले से, टेररिज्म के हवाले से, पहलगाम अटैक के हवाले से, ह्यूमन राइट्स के हवाले से, ये सारी उसकी धज्जियां उन्होंने उड़ा दी हैं। और इंडिया का, भारत का कोई इसमें मौक़िफ़ के कोई पैर नहीं रहे जी, कहीं भी नज़र नहीं आ रहा है कि उन्होंने उनके मौक़िफ़ की तायीद की है, बल्कि उनको तंबीह भी की है और वाज़े किया है कि जो भारत कर रहा है वो मेरी नज़र में तो ये नज़र आ रहा है कि इंटरनेशनल दहशतगर्दी के मुतसादिम है, बिल्कुल के मुतरादिफ है जी। बिल्कुल भारत के जितने भी जवाब हैं वो उन्होंने उनको मरूज़ खातिर नहीं लाए और कहा कि ये गलत हैं, आपने किसी इंटरनेशनल चार्टर को नहीं इस्तेमाल किया, आपने सिंतास मुआहदे को भी होल्ड इन अबेयंस कर दिया है, ये इलीगल है, ये गलत है और यकतरफा है। तो यकतरफियत की हर जगह बू आ रही है भारत के हवाले से, रिपोर्ट के हवाले से, और ये पाकिस्तान की बहुत मैं समझती हूँ मुअस्सर कारकर्दगी है यूएन में कि ये इस तरह से 5 रैपोर्टर्स ने यूएन कमिटीज के भारत के मौक़िफ़ को शदीद तरीके से मुस्तरद किया है। जी बिल्कुल, शहरी साहिबा बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। ये भी कहिएगा कि सिर्फ यहाँ पर नहीं, ये यकतरफा फैसले भारत की जानिब से हमने कश्मीर में भी होते हुए देखे हैं, इस हवाले से क्या कहेंगी? जी बिल्कुल, ये भी उन्होंने, जो मैं देख रही हूँ, उन्होंने कहा है कि कश्मीरियों को के हक़ खुदरादियत देने के बगैर ये कैसे आगे चलेगा, और उन्होंने हर चीज़ पर तनकीद की है। जम्मू और कश्मीर के हवाले से तो एक एक्सटेंसिव बात की जाती है और यूएन का एक इसमें एक तनाज़ुर भी रहा है। टेररिज्म के हवाले से पहलगाम में भी उन्होंने कहा है कि आपने किस तरह ये शवाहिद तय कर लिए, आपने किस तरह यूनिलैटरल यकतरफा अटैक किया, आपने आर्टिकल 51 को भी नहीं इस्तेमाल किया जो यूएन चार्टर का एक कलीदी हिस्सा है। पाकिस्तान ने मुस्तकिल इन्फॉर्म किया अपनी दिफा में कि हम ये कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आपने ऐसा कुछ नहीं किया, तो आप किस बुनियाद पर हमले कर रहे हैं, किस बुनियाद पर पानी को सस्पेंड कर रहे हैं और किस बुनियाद पर पाकिस्तान को दहशतगर्दी का इल्ज़ाम रख रहे हैं। ये सारी बातें हुई हैं। अच्छा शहरी साहिबा, रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारत का ये इस तरह का जो तर्ज अमल है किसी बड़े तसादुम का खतरा पैदा करता है, इस हवाले से क्या कहेंगी आप? जी जी, ये बहुत अहम बात है और ये क्योंकि बिल्कुल ये खतरा है। भारत इसी तरह कर रहा है, बेधड़क वो अटैक करते हैं, फिर कहते हैं कि जी हम पाकिस्तान के जवाब में ये, अब कौन से जवाब में, और इसी तरह आप यूनिलैटरल एक्शंस लेते हैं तो बड़ा तसादम जरूर इसमें हो सकता है। आपको पता है किस थ्रेशोल्ड तक पिछली दफा बात गई थी, और ये सारी दुनिया के लिए खतरा है, पूरे खित्ते के लिए खतरा है। और ये जो इनकी आबी दहशतगर्दी है, जो इनके इंसानी हुकूक के जो वायलेशंस इसमें नजर आ रहे हैं और सबको पॉइंट आउट किया है, उससे लिंक किया है उन्होंने यूनिलैटरलिज्म को, यानी कि आप यकतरफा किसी दूसरे की सरजमीन पर जब अटैक करते हैं बगैर किसी मैंडेट के, बगैर सेल्फ डिफेंस के, किसी बात के या यूएन चार्टर के बाहर जाके, तो फिर आप बड़े तसादम को तो इनवाइट कर रहे हैं, दावत दे रहे हैं, और ये ऐसा बार बार कहा गया है इसमें। तो ये मैं समझती हूँ भारत को अब चौकन्ना होना होगा, और उनके वो तो खैर मैं समझती हूँ उनके मौक़िफ़ को तो रोन दिया गया है इसमें। तो बहुत अच्छी कारकर्दगी है यूएन में आपके हमारे जो सफीर हैं वहाँ और पूरे अमले की, हमें उन्हें मुबारकबाद देनी चाहिए इस पर। जी बिल्कुल, शहरी साहिबा बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। शहरी साहिबा ये भी कहेगा कि एक तरफ तो भारत की तजलील हुई है, भारत को शर्मिंदगी का सामना हुआ है इस रिपोर्ट की वजह से, दूसरी जानिब पाकिस्तान की एक तरह से तारीफ सामने आई है। कहा गया है कि पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल को मुत्तला किया कि वो दिफा का हक रखता है।
جی پاکستان نے ہر وقت یہ کیا ہے، انہوں نے یہ لکھا ہے جی، اور پاکستان کی تعریف کی گئی ہے کہ یہ قوانین، انٹرنیشنل قوانین کی پاسداری کر رہے ہیں، اور بھارت جو ہے جتنے عالمی قوانین اور ضوابط ہیں ان کی دھجیاں بکھیر رہا ہے، تو ظاہر ہے یہ تو ایک روگ اسٹیٹ قرار دی گئی ہے نا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ دیکھیے یہ ضرور سنیں کہ بھارت ان تمام سوالوں کے جواب 60 دن میں 60 ڈیز میں فراہم کرے، تو یہ تو بڑا اہم میں سمجھتی ہوں پیش رفت ہے، اور ان کے جواب میں انہوں نے بالکل آویزہ کر دیا ہے کہ یہ ساری باتیں بالکل انٹرنیشنل لا کے دائرے سے باہر ہیں۔ جو ہم کہتے رہے ہیں جی کہ انڈیا، افسوس سے میں کہوں گی، بھارت ایک انٹرنیشنل روگ اسٹیٹ کی طرح آپریٹ کر رہا ہے جی، تو ان کو سارے انٹرنیشنل اداروں کا نوٹس ضرور اب آنا چاہیے ان پر، اور ان کو بھی جو جتنے کنسٹرینٹس ہیں اور لاز ہیں ان کی زد میں آنا پڑے گا۔ بھارت نے کسی بھی سوال کا جواب نہیں دیا، آپ نے نوٹس کیا، اور انہوں نے اس بات پر برہمی کا بھی اظہار کیا ہے، جبکہ پاکستان کا بیہیویئر اور رویہ بالکل انٹرنیشنل قوانین اور ضوابط کے بالکل عین مطابق تھا۔ سابق سفیر شیری رحمان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور اپنا موقف دے رہی تھیں، آپ کا بہت شکریہ۔ اور ہمارے ساتھ ہماری رپورٹر نمائندہ خصوصی سمیرہ خان بھی موجود تھیں، وہ بھی ہمیں تمام در صورتحال کے حوالے سے تفصیل بتا رہی تھی کہ اس رپورٹ میں کیا کہا گیا ہے، اور اہم رپورٹ یہ آ گئی ہے جس کے اندر بھارت کے تمام تر جھوٹوں کو بے نقاب کیا گیا ہے۔ یو این چارٹر کے جو اہم ایکسپرٹس ہیں ان کی جانب سے بھارت کے تمام تر جو ثبوت تھے ان کو رد کر دیا گیا ہے۔ بھارت پہلگام حملے میں پاکستان کے ریاستی سطح پر ملوث ہونے کے شواہد دینے میں ناکام رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے ماہرین نے پاک بھارت جنگ پر رپورٹ جاری کر دی ہے۔ بھارت کے یک طرفہ اقدامات پر سخت اعتراضات۔ خصوصی ماہرین کے مطابق پاکستان نے پہلگام حملے میں ملوث ہونے کی تردید کی، غیر جانبدار اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا، لیکن بھارت نے 7 مئی کو آپریشن سندور کے تحت پاکستان کی حدود میں طاقت کا استعمال کیا، جو اقوام متحدہ کے چارٹر کے خلاف ہے۔ بھارت نے یو این چارٹر کے تحت سیکیورٹی کاؤنسل کو باضابطہ اطلاع نہیں دی۔ بھارتی حملوں میں شہری علاقے نشانہ بنے، مساجد متاثر ہوئیں، متعدد شہری ہلاک و زخمی ہوئے۔ پاکستان نے سلامتی کاؤنسل کو مطلع کیا کہ وہ آرٹیکل 51 کے تحت دفاع کا حق رکھتا ہے۔ بھارت پہلگام حملے میں پاکستان کے ریاستی سطح پر ملوث ہونے کے شواہد پیش نہ کر سکا۔ دہشت گردی کے نام پر یک طرفہ فوجی طاقت استعمال کرنے کا کوئی حق تسلیم شدہ نہیں ہے۔ اگر طاقت کا استعمال غیر قانونی ہو تو یہ حق زندگی کے خلاف ورزی بن سکتا ہے۔ خصوصی ماہرین کے مطابق بھارت کا یہ طرز عمل بڑے تصادم کا خطرہ پیدا کر سکتا ہے۔ اگر بھارتی اقدام کو مسلح حملہ سمجھا جائے تو پاکستان کو سیلف ڈیفنس کا حق حاصل ہے۔ بھارتی اقدامات پاکستان کی خود مختاری اور عدم مداخلت کے اصولوں کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ اقوام متحدہ کے خصوصی ماہرین نے سندھ طاس معاہدے پر بھی پاکستان کے موقف اور بیانیے کی توثیق کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ یا اس کی دھمکی کروڑوں افراد کے بنیادی حقوق کو متاثر کرتی ہے۔ پانی کو سیاسی یا معاشی دباؤ کا آلہ نہیں بنایا جا سکتا۔ کوئی بھی فریق یک طرفہ طور پر سندھ طاس معاہدہ معطل نہیں کر سکتا۔ آپ کو یہاں اپڈیٹ کر رہے ہیں اس اہم رپورٹ کے حوالے سے۔ بھارت پہلگام حملے میں پاکستان کے ریاستی سطح پر ملوث ہونے کے شواہد دینے میں ناکام رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے ماہرین نے پاک بھارت جنگ پر رپورٹ جاری کر دی ہے۔ بھارت کے یک طرفہ اقدامات پر سخت اعتراضات۔ خصوصی ماہرین کے مطابق پاکستان نے پہلگام حملے میں ملوث ہونے کی تردید کی ہے، غیر جانبدار اور شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا، لیکن بھارت نے 7 مئی کو آپریشن سندور کے تحت پاکستان کی حدود میں طاقت کا استعمال کیا، جو کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے خلاف ہے۔ بھارت نے یو این چارٹر کے تحت سیکیورٹی کاؤنسل کو باضابطہ اطلاع نہیں دی تھی۔ بھارتی حملوں میں شہری علاقے نشانہ بنائے گئے، مساجد متاثر ہوئی، متعدد شہری ہلاک اور زخمی بھی ہوئے۔ پاکستان نے سلامتی کونسل کو مطلع کیا کہ وہ آرٹیکل 51 کے تحت دفاع کا حق رکھتا ہے۔ بھارت پہلگام حملے میں پاکستان کے ریاستی سطح پر ملوث ہونے کے شواہد پیش نہیں کر سکا۔ دہشت گردی کے نام پر یک طرفہ فوجی طاقت استعمال کرنے کا کوئی حق تسلیم شدہ نہیں ہے۔ اگر طاقت کا استعمال غیر قانونی ہو تو یہ حق زندگی کی خلاف ورزی بن سکتا ہے۔ خصوصی ماہرین کے مطابق بھارت کا یہ طرز عمل بڑے تصادم کا خطرہ پیدا کر سکتا ہے۔ اگر بھارتی اقدام کو مسلح حملہ سمجھا جائے تو پاکستان کو سیلف ڈیفنس کا حق حاصل ہے۔ بھارتی اقدامات پاکستان کی خود مختاری اور عدم مداخلت کے اصولوں کی سنگین خلاف ورزی ہے۔